مبین بھائی، مبین بھائی، یار راستہ یار پلیز آپ کی مہربانی پیچھے یار پلیز نعرے کوئی نہ لگائے، عدالت میں پروسیڈنگ پینڈنگ ہے، کوئی سوال نہیں پوچھیں گے، پروسیڈنگ ختم ہوگی، باہر نکل کے ہم بات کریں گے، کوئی بات نہیں کرے گا، عدالت کا احترام ملحوظ خاطر رکھیں، آپ سے نعرہ نہیں لگانا، کوئی بندہ یہاں پہ نعرہ نہیں لگاتا، پلیز عمران کا پلیز مت کرے گا، اللہ کے فضل ابھی خاموش، پلیز عدالت میں ہمارا معاملہ پینڈنگ ہے، پلیز خاموش رہے، عدالت کا احترام کرے، ہم کو سیاسی جماعت نہیں ہے، پلیز ان کی بات کو تھوڑا سائڈ میں دو، سائڈ میں پلیز پیچھے ہو یار، پلیز یار پیچھے ہو یار، تم لوگ